دشت جنوں قیس نما کافی ہیں. برسرے دشت جنوں قیس نما کافی ہیں, گنبد خواجہ تلے خواجہ سرا کافی ہیں. برسر دشت جنوں قیس نما کافی ہیں, گنبد خواجہ تلے خواجہ سرا کافی ہیں. زندگی تیرے لیے سانس سماعت دھڑکن, زندگی تیرے لیے سانس سماعت دھڑکن. چند موہوم دلائل ہیں جو ناکافی ہیں. زندگی تیرے لیے سانس سماعت دھڑکن, چند موہوم دلائل ہیں جو ناکافی ہیں. یعنی موجود تسلسل میں نہیں ہم موجود. ہاں بھائی, یعنی موجود تسلسل میں نہیں ہم موجود, یعنی موجود تسلسل میں خلا کافی ہیں. یعنی موجود تسلسل میں نہیں ہم موجود, یعنی موجود تسلسل میں خلا کافی ہیں. مل کے بیٹھیں تو بڑے لوگ بڑے بنتے ہیں, مل کے بیٹھیں تو بڑے لوگ بڑے بنتے ہیں. ایسے آپس میں الجھنے سے دھڑے بنتے ہیں. مل کے بیٹھیں تو بڑے لوگ بڑے بنتے ہیں, مل کے بیٹھیں تو بڑے لوگ بڑے بنتے ہیں. ایسے آپس میں الجھنے سے دھڑے بنتے ہیں. عشق ہے اب بھی روانی میں کہانی کے بغیر, عشق ہے اب بھی روانی میں کہانی کے بغیر. مسئلہ ہے کہ ابھی پکے گھڑے بنتے ہیں. عشق ہے اب بھی روانی میں کہانی کے بغیر, مسئلہ ہے کہ ابھی پکے گھڑے بنتے ہیں. شیر کہتے تو بڑے مان لیے جاتے مگر, شیر کہتے تو بڑے مان لیے جاتے مگر, لوگ تو خاک اڑانے سے بڑے بنتے ہیں. شیر کہتے تو بڑے مان لیے جاتے مگر, شیر کہتے تو بڑے مان لیے جاتے مگر, لوگ تو خاک اڑانے سے بڑے بنتے ہیں. بیٹیاں بھی تو عجب خواب سجا لیتی ہیں, بیٹیاں بھی تو عجب خواب سجا لیتی ہیں. شکر صد شکر کے پیتل کے کڑے بنتے ہیں. بیٹیاں بھی تو عجب خواب سجا لیتی ہیں. شکر صد شکر کے پیتل کے کڑے بنتے ہیں. میں لڑکھڑا کے گرا, بیٹیاں بھی تو عجب خواب سجا لیتی ہیں, بیٹیاں بھی تو عجب خواب سجا لیتی ہیں. شکر صد شکر کے پیتل کے کڑے بنتے ہیں. میں لڑکھڑا کے گرا, شش جہات کانپ گئے. میرے ادو بھی مجھے دے کے مات کانپ گئے, میرے ادو بھی مجھے دے کے مات کانپ گئے. پنپ رہا تھا تقدس بھی آرزو میں کہیں. ندیم بھائی شیر سنیے. پنپ رہا تھا تقدس بھی آرزو میں کہیں, اسے چھوا تو میرے پختہ ہاتھ کانپ گئے. پنپ رہا تھا تقدس بھی آرزو میں کہیں, اسے چھوا تو میرے پختہ ہاتھ کانپ گئے. میں اپنے آپ میں گم تھا سنا نہیں لیکن, میں اپنے آپ میں گم تھا سنا نہیں لیکن, کوئی تو بات تھی تم کر کے بات کانپ گئے. میں اپنے آپ میں گم تھا سنا نہیں لیکن, کوئی تو بات تھی تم کر کے بات کانپ گئے. ہرا میں بیٹھ کے اقرا کہا محمد نے, ہرا میں بیٹھ کے اقرا کہا محمد نے. وہاں منات یہاں سوم نات کانپ گئے. ہرا میں بیٹھ کے اقرا کہا محمد نے, وہاں منات یہاں سوم نات کانپ گئے. اور تین چار اشعار اور سناتا ہوں. مرکز گریز خواب کی
आहट पे बात हो, मरकज गुरेज ख्वाब की आहट पे बात हो, यानी शबे खुमार की चौखट पे बात हो, जागे तो आफताब की बरकात पर कलाम, जागे तो आफताब की बरकात पर कलाम, सोए तो कायनात की करवट पे बात हो, जागे तो आफताब की बरकात पर कलाम, सोए तो कायनात की करवट पे बात हो, फिर गुफ्तगू में आ गई पुरखों की पगड़ियाँ, फिर गुफ्तगू में आ गई पुरखों की पगड़ियाँ, मैं चाहता भी था तेरे घूंघट पे बात हो, फिर गुफ्तगू में आ गई पुरखों की पगड़ियाँ, मैं चाहता भी था तेरे घूंघट पे बात हो, रंजिश का तस्करा हो रफाकत के जैल में, रंजिश का तस्करा हो रफाकत के जैल में, पेशानिये हयात की सिलवट पे बात हो, उम्रे रवा में अरसा रहमत का खत खिंचे, अजीज भाई उम्रे रवा में अरसा रहमत का खत खिंचे, हर एक जाविये से तरेसठ पे बात हो, उम्रे रवा में अरसा रहमत का खत खिंचे, हर एक जाविये से तरेसठ पे बात हो, कब तक मैं इस तराब की आसूदगी सहूं, कब तक मैं इस तराब की आसूदगी सहूं, लाजिम है अब करार के झंझट पे बात हो। बहुत शुक्रिया जनाब।